الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب هب لي حكما والحقني بالصالحين اللهم الف بين قلوبنا وارحمنا وتجاوز عنا واهدنا سبلك يا خير الناصرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا قال الله تعالى في كلامه الكريم في كلامه المجيد اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرْ حِكْمَةٌ بَالِغَةٌ فَمَا تُغْنِ النُّذُرْ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ يَوْمَ يَدْعُ الدَّاعِ إِلَى شَيْءٍ نُكُرْ اللہ تعالیٰ کلام مجید میں فرما رہا ہے کہ وَنْ اِقْتَرَبَتِ السَّاعَةُ وانشق القمر کہ قیامت کی گھڑی بہت قریب آ چکی ہے وانشق القمر اور قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی پوری ہو چکی ہے اور وہ کیا ہے کہ وانشق القمر کہ چاند دو ٹکڑے ہو گیا چاند چیر دیا گیا چاند کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا اور اللہ تعالیٰ خود گواہی دے رہا ہے کہ اقتربت الساعة قیامت کی گھڑی بہت قریب آ چکی ہے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جا بجا اس بات کا اعادہ فرمایا ہے اس بات کو یاد کروایا ہے کہ اقتربت الساعة وانشق القمر کے قیامت کی گھڑی بہت قریب آ چکی ہے دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اقترب للناس حسابهم
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے حساب کا وقت بہت قریب آ چکا ہے، یعنی قیامت کے دن کا، حشر کے میدان کا وقت بہت قریب آ چکا ہے، وهم في غفلة معرضون، لیکن لوگوں کا طریقہ کار کیا ہے، لوگوں کی روش کیا ہے کہ وهم في غفلة معرضون، کہ وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی حساب بہت دور ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی سنت اور اپنا اصول بتا رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یَرَوْنَهُ بَعِيدًا وَنَرَاهُ قَرِيبًا، اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ قیامت قریب ہے. یَرَوْنَهُ بَعِيدًا وَنَرَاهُ قَرِيبًا، کہ کافروں کا یہ طریقہ ہے کہ وہ قیامت کو، حساب کے دن کو بہت دور سمجھیں. وَنَرَاهُ قَرِيبًا، اور ہم اس کو بہت قریب سمجھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبعوث ہونا دراصل خود قیامت کی سب سے بڑی نشانیوں میں سب سے بڑی اور پہلی نشانی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لاکھ سے زائد انبیاء اور رسل کے سلسلے کی آخری کڑی کے طور پر تشریف لائے. حضرت آدم علیہ السلام سے جو انبیاء اور رسل کا سلسلہ سٹارٹ ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی آخری کڑی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی آخری کڑی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی آخری کڑی رہیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی یا رسول نہیں آنا، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی اصلاح کا جو سلسلہ اللہ تعالیٰ نے شروع کیا تھا، لوگوں کو ان کا مقصد زندگی سمجھانے کا جو سلسلہ اللہ تعالیٰ نے شروع کیا تھا، اس کی آخری کڑی کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا ہی اسی چیز کی نشانی تھی کہ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کی رہنمائی کا جو سلسلہ شروع ہوا تھا، جو مقصد جس کے لیے انسان زمین پر آئے تھے، وہ مقصد اب تکمیل کو ہے، اب بالکل وہ آخری مراحل پہ ہے. لہٰذا انسانوں کو سمجھ جانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اب یہ کتاب بند کرنے کو ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور قیامت بالکل اس طرح سے ہیں کہ جیسے یہ دو انگلیاں آپس میں بالکل جڑی ہوئی ہیں. اب آپ انسان کو لگتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا سے پردہ فرمائے ہوئے 1000 سے زائد 1500 سال گزر چکے ہیں، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اور قیامت اس طرح جڑے ہوئے ہیں؟ لوگوں کو یہ بات سمجھ میں اکثر نہیں آتی، لیکن اگر آپ ایک ٹائم لائن کے اوپر دنیا کو میپ کریں، ایک رولر کے اوپر میپ کریں، انسانوں کو اس دنیا میں آئے ہوئے 7 لاکھ سال ہو چکے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس دنیا نے صرف 1500 سال ہی باقی رہنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں امت کا وقت بتا دیا کہ اس امت کو اللہ تعالیٰ آدھے دن کی مہلت دے دے گا، یعنی پچھلی امت مثلا حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو 950 سال یا لگ بھگ 1000 سال کی مہلت ملی، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی بساط لپیٹ دی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ سے امید تھی کہ اللہ تعالیٰ آدھے دن کی مزید مہلت دے دے گا اس امت کو، یعنی کہ 500 سال، تو اس امت کی عمر 1500 سال سے تجاوز نہیں کر سکتی. تو اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر قیامت بالکل ایسے ہوئی کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور قیامت بالکل ایسے آپس میں بالکل ساتھ ساتھ واقع ہوئے ہیں. 7 لاکھ سال میں یہ 1500 سال کوئی معنی نہیں رکھتے. اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد الرسول اللہ کی موجودگی میں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا وہ معجزہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ظاہر ہوا تھا، کہ جب مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر طعن و تشنیع کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اعتراضات اٹھاتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے معجزہ کر کے دکھا دیا، چاند کو 2 ٹکڑے کر کر دکھا دیا، لیکن ان کی روش وہی رہی جیسے کہ انسانوں کی، کافروں کی ہوتی ہے. انہوں نے اس کو انکار کر دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ وہ، آپ ادھر ہو جائیں نا، ادھر بہت جگہ ہے، ادھر ادھر جائیں گے. تو انہوں نے انکار کر دیا اور یہ کہا کہ اس نے،
ہمارے اوپر جادو کر دیا ہے، اس لیے ہمیں ہماری نظر بندی کر دی ہے، اس لیے ہمیں جان تو ٹکڑے آ رہا ہے نظر. تو کہنے والوں نے کہا کہ اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ تمہاری نظر بندی کی وجہ سے ایسے ہو رہا ہے تو اب انتظار کرو کہ کچھ قافلے تو مکے کی طرف سے گزریں گے، ان سے پوچھنا کہ تم لوگوں کو دور دراز علاقوں میں ایسا کچھ نظر آیا کہ چاند دو ٹکڑے ہو گئے ہوں. تو جب قافلے وہاں سے گزرے، ان سے پوچھا گیا، تو انہوں نے بھی اپنی حیرانگی شیئر کی لوگوں کے ساتھ، اور ان سے ان کو بتایا کہ ہاں واقعی ہم نے بھی دیکھا تھا کہ چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے تھے، ایک حصہ ایک طرف کو ہو گیا تھا اور دوسرا حصہ دوسری طرف کو ہو گیا تھا. یہ ثابت ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک معجزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا، لیکن اس کے باوجود انکار کرنے والے کافر کافر ہی رہے. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب بھی یہ کوئی نشانی دیکھتے ہیں، جنہوں نے نہیں ماننا ہوتا، جنہوں نے کافر رہنا ہوتا ہے، وہ کافر ہی رہتے ہیں. وہ یقول سحر مستمر، اور وہ یہ کہہ کر کنی کترا جاتے ہیں کہ یہ تو ایک کھلا جادو ہے. وکذبوا واتبعوا اهواءهم وكل امر مستقر، اور ان کا طریقہ یہ ہے کہ یہ انکار کرتے رہتے ہیں، اور واتبعوا اهواءهم وہ اسی کی پیروی کرتے ہیں جو ان کا دل چاہتا ہے، اپنی خواہشوں کی پیروی کرتے ہیں. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٍ، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر کام کو لکھ دیا گیا ہے، چاہے وہ اہل حق کو خیر کی طرف لانا ہو یا اہل باطل کے دلوں کے اوپر مہر لگانی ہو، چاہے چاند کا دو ٹکڑے ہونا ہو یا چاند کا گرہن لگنا ہو. اللہ تعالیٰ نے وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٍ، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو لکھ دیا ہے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجِرٍ، اللہ تعالیٰ بہت ساری نشانیاں اور خبریں انسانوں کو دیتا رہا ہے، جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کی انسانوں کو. حکمتم بالغتن فما تغنی النذر، لیکن جب بھی انسانوں کو ڈرایا گیا، اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا گیا، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا گیا اور حکمت والی باتیں ان تک پہنچیں، تو یہ ان کے کسی کام نہ آئیں. فتولی عنہم یوم یدعو الداعی الی شیء نکر، تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے منہ پھیر لیں. اب اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے فتولی عنہم، ان سے منہ پھیر لیں. یوم یدعو الداعی الی شیء نکر، تو ان کو تو اس دن پتا چلے گا کہ جس دن قیامت کا سور پھونکا جائے گا. خشع عن ابصارہم، اس دن ان کی نظریں جھکی ہوئی ہوں گی یا ان کی نظریں پھٹی ہوئی ہوں گی. یخرجون من الاجداث کانہم جراد منتشر، اور یہ اپنی قبروں سے، اپنے ٹھکانوں سے، اپنے گڑوں سے ایسے نکل کر بھاگیں گے میدان حشر کی طرف، جیسے جراد ہوتی ہیں، جیسے ٹڈیاں ہوتی ہیں، پتنگے ہوتے ہیں، وہ لپکتے ہیں بہت زیادہ تعداد میں فصل کی طرف. مہطعین الی الداعی یقول الکافرون ھذا یوم عسر، اس دن یہ دن بہت ہی سخت ہوگا کافروں کے لیے. اللہ تعالی بیان فرماتا ہے کافروں کا حال اس دن ایسا ہوگا کہ یوم یفر المرء من اخی، اس دن بھائی بھائی سے بھاگے گا. و امہ و ابی، اور اپنی ماں سے بھاگے گا اور اپنے باپ سے بھاگے گا. و صاحبتہ و بنی، اور اپنی بیوی سے بھاگے گا اور اپنے بیٹوں سے بھاگے گا. لیکن اس دن ایسا بھی ہوگا کہ وجوہ یوم اذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ، اور کچھ چہرے ایسے ہوں گے جو خوشی سے مسکرا رہے ہوں گے، چہکتے ہوں گے، کہہ کہہ کلکاریاں مارتے ہوں گے. وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقہا قترہ اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ. لیکن جو کافر اور فاجر ہیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والے ہیں، کفر کرنے والے ہیں، ان کا معاملہ ایسا ہوگا کہ ان کے چہروں کے اوپر گرد پڑی ہوگی، ان کے چہرے پھٹے ہوئے ہوں گے، اور ان کے چہرے خوف کی وجہ سے آنکھیں ان کی پھٹی بھی ہوں گی اور چہرے ان کے گرد آلود ہوں گے. لیکن جو لوگ ایمان والے ہوں گے، حق کو ماننے والے ہوں گے ہر دور میں، ان کے چہرے ایسے ہوں گے. وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ، ان کے چہرے بہت ہی خوش ہوں گے، بہت ہی اللہ تعالیٰ نے ان کے چہروں کو سکون دیا ہوگا، ان کو اس دن کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی نشانیاں دیکھ کر لوگ انکار کرتے رہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی آیات کو سنانے والوں کا بھی لوگ انکار ہی کرتے رہے اور کرتے رہیں گے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائی ہوئی امت کی عمر کا بھی لوگ اپنی زندگی اور خواہشات کی پیروی کے لیے اپنی زندگی کو مزید بڑھانے اور یہاں اس زندگی کی خواہشات میں مزید زندگی گزارنے کی امید میں لوگ ان کا بھی انکار کرتے رہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عترت میں بیان فرما دیا کہ آخری دور میں امام المہدی آئیں گے جو اللہ کی زمین کو عدل و انصاف سے ویسے بھر دیں گے جو ظلم جیسے وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی تھی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا دعویٰ کرنے والے ہی سب سے زیادہ اس بات کا انکار کرنے والے ہیں، اللہ تعالی ہمیں ان میں سے نہ رکھے۔ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نشانیاں بتائیں دنیا کے خاتمے کی اور آخری وقت میں اللہ کی زمین پر اہل خیر کی حکومت قائم ہونے کی جو نشانیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائیں، وہ اس سلسلے کی ایک کڑی تھی کہ جو نشانیاں اللہ تعالیٰ پچھلے انبیاء اور رسل سے بھی انسانوں کو بتاتا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چاہے وہ یہود ہوں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم نہ کرتے ہوں، پھر بھی ان کے مطابق دنیا کی بساط لپیٹے جانے کا وقت آ چکا ہے۔ ان کے مطابق وہ وقت آ گیا ہے کہ جب دنیا کے اوپر ایک دجالی نظام قائم ہوگا اور ان کا جو ٹیمپل ہے وہ تیسری دفعہ پھر بنایا جائے گا، اور آخری وقت میں وہ یروشلم میں اپنی علاقے میں دوبارہ جمع ہوں گے، اور ان کے خیال میں وہاں سے پھر دنیا کی آخری آخری ساعتیں ہوں گی جب وہ دنیا کے اوپر حکومت کریں گے۔ یہود کے مطابق بھی دنیا کا آخری وقت آ چکا ہے، عیسائیوں کے مطابق بھی جب تھرڈ ٹیمپل، ایونجلیکل کرسچنز کے مطابق جب تھرڈ ٹیمپل ان کا تیسرا یہود کا تیسری دفعہ قلعہ بن جائے گا، تو ان کے مطابق بھی دنیا کی بساط لپیٹے جانے کا وقت آ گیا ہے، یعنی کہ ان کا مسیحا جو یہود کا مسیحا ہے، عیسائی یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وہ واپسی ہوگی آسمان سے، اور پھر دنیا کے اوپر اہل ان کے مطابق عیسائیوں کی حکومت قائم ہوگی، لہٰذا وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ دنیا کی بساط لپیٹے جانے کا وقت آ چکا ہے، اور اسی بات کو ہندو تک تسلیم کرتے ہیں کہ کلکی اوتار ایک ایسا شخص جو آئے گا دنیا کے اندر اور دنیا پہ ایسی حکومت قائم کرے گا جس میں خیر ہی خیر ہوگی، وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس کا وقت آ چکا ہے۔ ہندوؤں کے اندر اگرچہ اختلاف اس چیز کے اندر پرسنالٹیز کے اندر موجود ہے، لیکن یہ تمام مذاہب ہی میں موجود ہیں، تمام مذاہب ہی میں یہ ڈفرینسز موجود ہیں کہ وہ کلکی اوتار یا وہ آخری مسیحا جو ایک ہے یا زیادہ ہوں گے، یا ایک ہی شخص کی ملٹیپل کڑیاں ہوں گی، پہلے وہ ایک صورت میں آئے گا یا بعد میں دوسری صورت میں آئے گا، لیکن بہرحال سب کا یہ ماننا ہے کہ یہ وقت آ چکا ہے۔ مسلمانوں کے اندر بھی جو فرقے بنے ہوئے ہیں سو کالڈ مسلمان جو خود کو کہتے ہیں، ان کے اندر بھی اگر دیکھا جائے تو اہل تشیع کے مطابق بھی ان کے 11 امام آ چکے ہیں، اب 12ویں امام یعنی امام المہدی کے آنے کا وقت ہو چکا ہے۔ اسی طرح اہل سنت بھی اس چیز کو تسلیم کرتے ہیں اور مانتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے امت کی عمر 1500 سال بتائی تھی، وہ 1500 سال اب ہونے کو ہیں، اس میں کوئی اختلاف ہی نہیں رہ گیا کہ دنیا اپنی آخری سانسیں لے رہی ہے اور اب آخری آخری بڑی نشانیاں پوری ہونی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو لوگ خواہشوں کی پیروی کرنے والے ہیں ان کو رمضان المبارک میں سورج اور چاند کرن اکٹھے ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، انہیں مسجد اقصی کی بے حرمتی ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی، انہیں یہودیوں کی طرف سے مسلمانوں کا قتل عام ہوتا نظر نہیں آتا، ساری دنیا ظلم اور جور سے بھری ہوئی نظر نہیں آتی، ان کو یہی لگتا ہے کہ ہم 4 دن کی زندگی اور گزار لیں اور جس قدر ہو سکے اپنی طرف آتے ہوئے
हमले, जैसे वो कबूतर होता है वो आंखें बंद कर लेता है बिल्ली को आता देखकर, उसी तरह आज भी इंसानों की हालत यही हो चुकी है कि वो अपनी आंखें मूंदे बैठे हैं, लेकिन आंखें मूंदने से, आंखें बंद करने से कयामत टल नहीं जाएगी, हिसाब का वक्त दूर नहीं हो जाएगा। इक़तरबत अस्साअतु वन्शक्कल क़मर, कयामत की निशानियां पूरी हो चुकी हैं, चांद दो टुकड़े हो चुका, हत्ता के इसी रमजान मुबारक में अभी चंद दिन पहले, एक ही रमजान में 2 हफ्ते के वक्फे से पहले चांद ग्रहण और बाद में सूरज ग्रहण भी हो चुका है। ये निशानी दूसरे मजाहिब में भी मौजूद है मसीहा के आने की, और यही निशानी सुनन दारुकुतनी में इस्लामी रवायात में भी मौजूद है कि इमाम उल महदी की ये एक बड़ी निशानी होगी जो कि अभी चंद दिन पहले जाहिर हो चुकी है। लेकिन एक तौराबल नासी हिसाबुहुम वहुम फी गफलतिन मुरिज़ून, लेकिन इंसानों का तरीका यही है कि वो गफलत में पड़े हुए हैं, एराज बरतते जा रहे हैं, उनको लगता है कि आंखें मूंदने से शायद वक्त टल जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जो अल्लाह ताला ने चीज लिख दी, जो वक्त मुकर्रर कर दिया, वो वक्त आके ही रहना है। वकुल्लु अम्र मुस्तकर, अल्लाह ताला ने हर अम्र को मुकर्रर कर दिया है, उसका एक वक्त लिख दिया है।